السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل افتخار آفیشل یوٹیوب پر۔ امید ہے آپ تمام حضرات بخیر عافیت ہوں گے۔ جی ہاں ناظرین، شروع کرتے ہیں آج کا ویڈیو۔ الفاظ کی کوئی قیمت نہیں، لیکن بہت مہنگے پڑتے ہیں اگر غلط اور بے موقع استعمال کیے جائیں۔ حکیم لقمان نے کہا، میں نے زندگی میں بہت سال مختلف دواؤں سے لوگوں کا علاج کیا، مگر اس طویل تجربے کے بعد میں نے سیکھا کہ انسان کے لیے سب سے بہترین دوا محبت اور عزت ہے۔ کسی نے پوچھا، اگر یہ اثر نہ کرے تو؟ وہ مسکرائے اور بولے کہ دوا کی مقدار زیادہ کر دو۔ سب کو دلاسا دینے والا شخص اکثر اپنے دکھوں میں اکیلا ہوتا ہے، کیونکہ لوگ تو بڑے مطلب پرست ہوتے ہیں۔ وہ انسان جو سب کو دلاسے دیتا ہے، سب کا خیال رکھتا ہے، اس انسان کو سب بیوقوف ہی سمجھتے ہیں۔ تو دوستو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔